बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से फवाद चौधरी के इस्तीफे का मुतालबा किया है। दोनों वज़रा की गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म से होने वाली मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। तफसील जानेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अयाज अकबर यूसुफ जई से। अयाज, अंदरूनी कहानी हमसे शेयर कीजिएगा। जी बिल्कुल, कल वज़ीर आज़म इमरान खान से असद उमर और शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात की अंदरूनी कहानी जियो न्यूज़ ने हासिल कर ली है। ज़राए के मुताबिक दोनों वज़रा को वज़ीर आज़म इमरान खान से फवाद चौधरी के इस्तीफे का मुतालबा किया गया है और इस दौरान वज़रा की जो गुफ्तगू हुई थी, ज़राए का ये बताना है कि फवाद चौधरी के इंटरव्यू से ये लगता है कि नाकामियों के जिम्मेदार हम लोग हैं। तासर ये दिया जा रहा है कि पार्टी और हुकूमत हमारी वजह से नाकाम हो रही है। इस दौरान उनका ये भी कहना था, ज़राए का ये बताना है कि जहांगीर तरीन के खिलाफ हमने कोई साजिश ना की और न ही हम इसके हिस्सा हैं और फवाद चौधरी का बयान गैर जिम्मेदाराना है। वज़रा ने वज़ीर आज़म से ये गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा है कि अगर फवाद चौधरी के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हुई तो नरमी का तासर जाएगा और आने वाले वक्त में मजीद इस किस्म की चीज़ें सामने आएंगी। लिहाजा उन्होंने वज़ीर आज़म से फवाद चौधरी के इस्तीफे का मुतालबा किया है। लेकिन उसके बाद रात लेट जो है फवाद चौधरी को जब इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने एक ट्वीट किया है। उसका जवाब उन्होंने दिया कि उस वक्त तक वजीर रहूंगा जब तक वज़ीर आज़म का एतमाद हासिल है। किसी और की ख्वाहिश पर इस्तीफा देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। सियासत कमजोर दिल हजरात का खेल नहीं। ये फवाद चौधरी ने इन दोनों वज़रा की वज़ीर आज़म से जो मुलाकात हुई उसका जवाब दिया है और अब देखते ये हैं कि ऊन किस कलर पर बैठता है, क्योंकि अभी दोनों जो है वो भरपूर अपने इस मुतालबे के साथ वज़ीर आज़म से मिल के आए हैं। ज़राए का ये बताना है कि आज शाह महमूद कुरैशी एक मरतबा फिर वज़ीर आज़म से मिले हैं और उन्होंने अभी भी इस चीज़ का मुतालबा कर रखा है कि वज़ीर आज़म इस वक्त कौमी असम्बली के कुछ देर कबल जो कौमी असम्बली का जो वज़ीर आज़म का चैम्बर है वहाँ पर मौजूद थे। वहाँ पर शाह महमूद कुरैशी की उनकी मुलाकात हुई है और ये मुतालबा उन्होंने दोहराया है। अब देखते हैं कि इस पर वज़ीर आज़म का क्या जवाब आता है। लेकिन फवाद चौधरी ने उनको अपने जवाब दे दिया है कि मैं इमरान खान के बगैर इस्तीफा नहीं दूंगा और सियासत जो है वो कमजोर दिल हजरात का खेल नहीं है। जी ठीक है। असद उमर और शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि जहांगीर तरीन के खिलाफ कोई साजिश नहीं की, ना ही हिस्सा है। फवाद चौधरी के इस्तीफे का मुतालबा किया है। अंदरूनी कहानी आपने हमसे शेयर की है। आज़ अकबर से इस मुलाकात की बहुत शुक्रिया आपका। बराह रास्त आपके लिए चलेंगे। कौमी असम्बली में इस वक्त इजहार ख्याल कर रहे हैं अब्दुल कादिर पटेल। रूल में है और अलाउ है तो सर फिर बाकी चीजों पे भी एतराज ना करें। हम हमेशा ये कहते थे कि माय ऑनरेबल मेंबर। अभी अगर जैसे असद उमर साहब के वालिद का नाम उमर है, मैं कहूंगा माय ऑनरेबल मेंबर, लेकिन अगर मैं कहूंगा उमर का बेटा खड़ा होकर हमें लेक्चर देता है, सर ये शाइस्तगी से बाहर जाती जा रही हैं चीजें। आप इन तमाम चीजों का नोटिस लें बजाय कि सिर्फ मुझ पे फोकस करने के, मुहर्रिकात भी देखें। और आखिरी बात सर कि सर क़यादत सबको बहुत। अब्दुल कादिर पटेल कौमी असम्बली में इजहार ख्याल कर रहे हैं। अभी आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि मुल्क में गवर्नेंस का शदीद बहरान है। हुकूमत की कोई समत नहीं। हमने मईशत को 5 साल में संभाला, इन्होंने 2 साल में फ्रैक्चर कर दिया। कौमी असम्बली में बजट पर इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि बजट में तारीख का सबसे बड़ा खसारा कर्जे लेकर पूरे किया जा रहा है। नून लीग ने 5 साल में 10,000 अरब का कर्ज लिया। मौजूदा हुकूमत ने पौने 2 साल में इतना कर्ज ले लिया लेकिन कहीं एक ईंट नहीं लगाई। वज़ीर आज़म हाउस के अखराजात में कमी का कहा, लेकिन वो पैसा कहाँ गया? वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना से बचाव के लिए एक बार फिर आवाम से एहतियाती तदाबीर पर अमल करने की अपील की है। टाइगर फोर्स के रज़ाकारों से बातचीत में कहा कि अगर लोगों ने SOPs पर अमल नहीं किया तो अस्पतालों पर बोझ पड़ जाएगा। लोगों को ये बताना होगा कि SOPs पर अमल कराना ज़रूरी है। हर मुल्क में रज़ाकारों के ज़रिए ही SOPs पर अमल दरामद कराया गया है। और ख़बर यह भी है कि हुकूमत ने इस्लामाबाद के अस्पतालों में 189 ऑक्सीजन बेड्स की फराहमी का वादा पूरा कर दिया। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कि जून के आखिर तक 1000 और जुलाई के आखिर तक 2100 ऑक्सीजन बेड्स का इजाफा किया जाएगा। बड़े शहरों के अंदर जो ऑक्सीजन के बेड्स हैं उनके ऊपर ज़रा प्रेशर बढ़ना शुरू हो गया था, तो वफाकी हुकूमत ने ये फैसला किया था कि सारे पाकिस्तान के अंदर जुलाई के आखिर तक 2100 से ज़्यादा बेड्स का इजाफा किया जाएगा, ऑक्सीजन वाले बेड्स, और जून के आखिर तक 1000 बेड्स का इजाफा किया जाएगा।
اس وقت اسلام آباد میں جو بیڈز ایڈ ہونے جا رہے ہیں 189 بیڈز آکسیجن والے ایڈ ہونے جا رہے ہیں. 13 بیڈز پولی کلینک کے اندر ایڈ کر دیے گئے ہیں, وہ شروع ہو چکے ہیں. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کا کہنا ہے کہ خواجہ آصف کی نیب طلبی کا نوٹس نیب نیازی گٹھ جوڑ کی مثال ہے. حکومت اپنی ناکامیوں سے توجہ ہٹانے کے لیے انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے. سیاسی انتقامی کارروائیوں سے حکومتی ناکامیاں چھپ نہیں سکتی. ابھی آپ کو بتائیں مشتبہ لائسنس رکھنے والے تمام پائلٹس کو گراؤنڈ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ترجمان پی آئی اے کی جانب سے بتایا گیا ہے مشتبہ لائسنس کے حامل 150 پائلٹس کو طیارہ اڑانے سے روک دیا گیا ہے. اس خبر کی ڈیٹیلز جانیں گے. جیو نیوز کے نمائندے طارق ابو الحسن نے ہمیں جوائن کیا ہے. طارق کہیے گا کیا کہا ہے ترجمان پی آئی اے؟ جی اس بارے میں بتایا گیا ہے کہ پی آئی اے کے چیئرمین نے سی ای او جو ہے انہوں نے لیٹر لکھا ہے سیکریٹری ایویشن کو, جس میں کہا گیا ہے کہ پی آئی اے میں جتنے افراد مشکوک لائسنس کے حامل ہیں ان کی جو ہے وہ فہرست دی جائے اور سول ایویشن اتھارٹی کے ذریعے, اور تاکہ جو ہے ان تمام لوگوں سے پائلٹ کے خلاف کارروائی کی جائے. پی آئی اے نے ایسے تمام پائلٹ جو پی آئی اے کی اپنی معلومات کے مطابق ہے جن کے لائسنس مشکوک تھے, ان کی تعداد تقریباً 150 بتائی گئی ہے, انہیں پروازیں اڑانے سے روک دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ جب تک یہ اپنے لائسنس کی تصدیق نہیں کرا لیتے اس وقت تک جو ہے وہ یہ فلائٹ نہیں اڑائیں گے. پی آئی اے ترجمان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں پائلٹس کو گراؤنڈ کرنے سے فلائٹ آپریشن کے اوپر اثر پڑے گا, لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ تجارتی مفادات کے اوپر جو ہے وہ ہم فلائٹ سیفٹی کو ترجیح دیں گے. ایک اور اہم بات یہ کہ اب جو بیانیہ کل وفاقی وزیر نے یہ کہا تھا کہ جعلی لائسنس, اب اس کو بیانیے کو تبدیل کر کے مشکوک لائسنس کہا جا رہا ہے, اور یہ بات اب ایویشن انڈسٹری کے اندر کافی ڈسکس ہو رہی ہے کہ جعلی جو ہے لائسنس جو ہے وہ کس بنیاد کے اوپر کہے گئے, اور اس دعوے کی بنیاد کے اوپر کہ لائسنس سے پوری دنیا میں پاکستان کی ایویشن انڈسٹری کی جو ساکھ ہے اس کے اوپر سوالیہ نشانات لگ گئے. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مشکوک ہے لائسنس, کیونکہ کچھ ایگزامس جو تجدید کے لیے ضروری ہوتے ہیں پائلٹس کی, ہر 6 ماہ کے بعد ان کے لائسنس کی تجدید ہوتی ہے, اس کے لیے کچھ ایگزامس ہوتے ہیں. ان ایگزامس میں جو ہے جو شرکت ہے اور اس میں پاس ہونے کا جو طریقہ کار ہے اس پہ بعض جو ہے وہ مشتبہ ہیں چیزیں, تو اس کی بنیاد کے اوپر لائسنس کو مشکوک قرار دیا گیا ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ سول ایویشن اتھارٹی نے 12 ایسے پائلٹس کے لائسنس منسوخ کیے تھے جنہیں جعلی قرار دے کر ان کے لائسنس منسوخ کر دیے گئے تھے. یہ لوگ سندھ ہائی کورٹ گئے اور ان میں سے 5 جو پائلٹ ہیں ان کے لائسنس بحال ہو گئے ہیں, اور غلط لائسنس ان کے الزام لگانے پہ جو ہے وہ شو کاز سے ہوا ہے متعلق افسر کو. اور جو پائلٹ اپنے لائسنس کی تصدیق کرا لیں گے انہیں ڈیوٹی پر واپس لے لیا جائے گا. آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا طارق ابو الحسن, شکریہ. سپریم کورٹ میں کرونا از خود نوٹس کیس کی سماعت سے متعلق آپ کو بتائیں چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ نہیں معلوم این ڈی ایم اے کیسے کام کر رہا ہے, این ڈی ایم اے اربوں روپے ادھر ادھر خرچ کر رہا ہے, نہیں معلوم این ڈی ایم اے کے اخراجات پر کوئی نگرانی ہے یا نہیں, این ڈی ایم اے باہر سے ادویات منگوا رہا ہے, نہیں معلوم یہ ادویات کس مقصد کے لیے منگوائی جا رہی ہیں. سوال کیا کہ کیا یہ ادویات پبلک سیکٹر اسپتالوں کو فراہم کی گئی ہیں, کیا ادویات سرکاری اسپتالوں میں ڈاکٹرز کی زیر نگرانی استعمال ہو رہی ہیں. این ڈی ایم اے کا آڈیٹر جنرل آف پاکستان کرتا ہے, این ڈی ایم اے ادویات منگوانے میں سہولت کار کا کردار ادا کر رہا ہے, یہ کہا اٹارنی جنرل نے. اور چیف جسٹس نے اس پر کہا کہ باہر سے آنے والی ادویات کی ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے منظوری ہونی چاہیے, جس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ این ڈی ایم اے کو قانونی تحفظ حاصل ہے, ادویات کی منظوری ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی دیتی ہے. اور اہم اپڈیٹ یہ بھی ہے کہ اینٹی کرپشن ملیر سرکل نے سیون ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے دفتر پر چھاپا مارا ہے. سرکل آفیسر کے مطابق سرکاری زمینوں پر رہائشی اسکیموں کے جعلی کاغذات کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی. چھاپے کے دوران آفس سے عملہ غائب ہو گیا. رہائشی اسکیموں کا ریکارڈ نہ ملنے پر ایس ڈی اے آفس سیل کر دیا گیا. سرکل آفیسر کا کہنا ہے کہ 350 ایکڑ سرکاری زمین کے جعلی کاغذات پر اسکیمیں بنائی گئیں. اوریجنل ریکارڈ کی فراہمی تک آفس سیل رہے گا. کراچی میں ہونے والی لوڈ شیڈنگ پر ایم کیو ایم کے ارکان قومی اسمبلی نے ایوان سے واک آؤٹ کیا.
اسامہ قادری سمیت کئی ارکان اجلاس کے دوران واک آؤٹ کر گئے۔ کراچی میں ہونے والی لوڈ شیڈنگ پر شدید احتجاج کیا گیا ایم کیو ایم کے ارکان قومی اسمبلی کی جانب سے۔ جبکہ سندھ اسمبلی اجلاس میں پارلیمانی لیڈر کنور نوید جمیل کی بجٹ پر سخت تنقید، ایم کیو ایم پاکستان کے ارکان ایوان سے واک آؤٹ کر گئے۔ کنور نوید جمیل نے کہا کہ سندھ کے بجٹ میں شہری علاقوں کو نظر انداز کیا گیا، یہ بجٹ آپ کو مبارک ہو۔ ایم کیو ایم ارکان احتجاج کرتے ہوئے اسمبلی سے باہر آ گئے، بجٹ نامنظور کے نعرے بھی لگائے۔ ارکان نے بجٹ نامنظور کے بینرز بھی اٹھا رکھے تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں معاون خصوصی برائے اطلاعات عاصم سلیم باجوہ کا کہنا ہے کہ آج ایک تاریخی دن ہے۔ کوہالہ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پر سہ-فریقی معاہدے پر دستخط کی تقریب آج ہوگی۔ پاور سیکٹر میں 2 ارب 40 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے۔ تمام سٹیک ہولڈرز نے اس دن کے لیے بہت محنت کی ہے۔